عزت دار لڑکی کو اپنی عزت کو خطرہ ہو اور بچنے کی کوئی راہ بھی نہ ہو تو کیا وہ اپنی عزت محفوظ رکھنے کے لیے خودکشی کر سکتی ہے؟ نیور. خودکشی کی کبھی اجازت نہیں ہے، کسی بھی صورتحال میں اجازت نہیں ہے. ایون کہ خودکشی کو یہاں تک منع کیا گیا ہے کہ اگر کسی بندے نے دوسرے پر بندوق رکھی اور کہا کہ تو کلمہ کفر پڑھ، دیکھو کلمہ کفر پڑھ، لیکن ان کے لیے چاہیے کہ وہ اگر اپنی زندگی بچانا چاہتے ہیں، اگر وہ شہادت پالیں تو اس کا تو بڑا مرتبہ ہوگا، لیکن اگر وہ اپنی زندگی بچانا چاہتے ہیں تو وہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان، زبان سے وہ کلمہ تو ادا کر لیں لیکن ان کا دل جو ہے وہ ایمان پر مطمئن ہو تو وہ ان کے لیے خلاصی اور نجات کی ذریعہ بن جائے گی. اگر کسی عزت دار لڑکی کو اپنی عزت لوٹنے کا خطرہ ہو اور عزت ایک ہی وجہ سے بچ سکتی ہو کہ وہ خودکشی کر لے، تو تب بھی ان کو خودکشی کرنے کی اجازت نہیں ہے. کہ مفسرین نے فرمایا ہے کہ من قتل مؤمنا فکأنما قتل الناس جميعا، یا من قتل الناس یا من قتل آدمیا، کسی نے ایک بندے کو قتل کیا یا کسی نے ایک مومن کو قتل کیا، وہ ایسے ہیں جیسے اس نے پوری کی پوری کائنات کی انسانوں کو قتل کیا ہوگا، اتنا بڑا گناہ ہے. تو مشائخ فرماتے ہیں کہ خودکشی بھی ایک قتل ہے، ایک بندہ اپنے آپ کو قتل کر لیتا ہے تو یہ بھی ایک قتل ہے ان کے ذمے میں. اور حدیث معراج میں ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بارک کو کچھ لوگ دکھائے گئے جن کے پاس کچھ قینچیاں تھی، کچھ اوزار تھے جس سے وہ اپنے گلے کو کاٹتے رہتے تھے اور وہ بڑے تڑپتے ہوتے تھے، پھر وہ پھر سے ان کو زندہ کیا جاتا اور پھر وہ اپنے آپ کو قتل کر دیتے اور پھر تڑپتے رہتے تھے. تو حضور نے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ تو جبریل علیہ نبینا علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو خودکشیاں کرتے ہیں. نیور، کبھی بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنی عزت کو بچانے کے لیے خودکشی کر لیں. عزت ان کی لٹ جائے گی لیکن اس عزت کی لٹنے کی وجہ سے ان کی گناہ نہیں ہے. اگر زبردستی ان کی عزت کو لوٹا جا رہا ہے تو اس میں اس لڑکی کا کوئی قصور نہیں ہے، وہ گناہگار نہیں ٹھہرائی جائے گی. اس کو ریپ کہتے ہیں، اور ریپ جو ہے اس میں ملزم اور مجرم لڑکی نہیں ہوتی. جب وہ خود مجرم اور ملزم نہیں ہے اور زبردستی اپنے آپ کو قتل کر رہی ہے، خودکشی کر رہی ہے، تو یہ خودکشی کبھی جائز نہیں ہے. سلسلہ لیے سیفیہ کے ناطے منقبتیں و بیانات و دیگر معلومات سے آگاہ رہنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ ضرور کریں.